آلہ حضرت فرمایا کل کے رضا ہے خنجر خون خار برک بار آدا سے کہہ دو خیر منائے نہ شر کرے. کہ بھائی جناب فلاں کا قصیدہ لکھو تو پلاٹ مل جائے گا. فرمایا نہیں, یہ رسول اللہ کی ناموس کے لیے بجلی کی طرح چلتا ہے. کل کے رضا ہے خنجر خون خار برک بار آدا سے کہہ دو خیر منائے نہ شر کرے. فرمایا بندے دے پتر بن جاؤ, حضور دے بارے کوئی گل نہیں کرنی, ورنہ احمد رضا دا قلم گردن کٹ کے رکھ دے گا.